जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। सबसे पहले गुरु जी का मंत्र जाप। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। विपिन अंकल और सौम्या आंटी, जय गुरु जी। जय गुरु जी। सारी संगत को जय गुरु जी। बोलने में कहने में जो भी कोई भूल चूक गलती हो क्षमा करना। ये सत्संग आज 5वें दिन का है। 5वां सत्संग है आज 14 तारीख बुधवार और 5वां सत्संग है। समय 9:11 पे। अप्रैल का सत्संग है। आज मैं अपने पति हस्बैंड के बारे में बताऊंगी, हस्बैंड अंकल के बारे में। अप्रैल में इससे पहले मैं अपने परिवार से हमें जुड़े हुए हैं। ना बच्चे और ना हमारे पति जुड़े थे। तो उस टाइम पे मैं मंदिर जाया करती। दूसरी तीसरी बार ही गई थी ऑटो में। फिर क्या हुआ, वहाँ पे गई मंदिर से होके आके प्रसाद वगैरह खा के और फिर ऑटो आने जाने के लिए ऑटो किया था। लेकिन ऑटो वाले ने जब मंदिर जाने लगी तो वहीं पे ऑटो स्टैंड पे खड़ा होगा और बोला कि आप ना मुझे पैसे दे जाओ, आते टाइम मैं यहीं पे रुका रहूँगा। लेकिन ना मुझे फिर मैंने उसको आधे पैसे दे दिए और मैंने कहा यहीं पे रुकना। अपना उसका फ़ोन नंबर ले लिया मैंने। तो फिर मैं जब तक आई अंदर से प्रसाद वगैरह लंगर प्रसाद कर के देखती हूँ वहाँ पे ऑटो वाला नहीं है वो। और ऑटो वाले सब थे, सब भी कह रहे थे मेट्रो चलना मेट्रो चलना। मैंने कहा नहीं, मुझे पूरा लंबे वहाँ तक चाहिए फुल टाइम, पूरी जगह के लिए। बोले नहीं मेट्रो चलना है। तो फिर क्या हुआ, थोड़ी सी देर में 10-15 मिनट परेशान होती रही। फिर मैंने अपने मन में सोचा, मैंने कहा गुरुजी सब कुछ होते हुए कितनी परेशान हो रही हूँ। घर में गाड़ी खड़ी है और यहाँ ऑटो वाले दिमाग खराब कर रहे हैं ये, और कोई जा नहीं रहा और ऊपर से परेशान और कर रहे हैं। तो इतनी देर में ना एक ऑटो वाला आया, फिर दूसरा आ गया, फिर तीसरा आ गया, फिर चौथा आ गया, फिर पांचवा आ गया। पांचों ने 5 बंदे खड़े हो गए चारों तरफ। मुझे बड़ी घबराहट होने लगी। तो फिर मैंने बोले मेट्रो चलना है। मैंने कहा मेट्रो नहीं, मुझे बीकाजी तक जाना है। तो फिर वो डबल पैसे मांगने शुरू कर दिए। कोई कहे 500 रुपये, कोई कहे 400 रुपये, कोई कितने कोई कितने। मैंने कहा मैं तो उस टाइम पे चार्ज था 500 का आने जाने का। मैंने कहा इतने में तो आने जाने का करके ले थी, लेकिन वो भैया चला गया। तो फिर थोड़ी देर बाद इस तरह ही होता रहा 15 मिनट तक। फिर दूर से ना, बहुत दूर से एक ऑटो वाला आया। बोला आंटी कहाँ जाना है? मैंने कहा बीकाजी जाना। बोले चलो मेरे साथ। फिर उसने ना पैसे के लिए बोला और ना मैंने बोला उसको। मैंने कहा जितने भी बोलेगा दे दूंगी। फिर उसके बाद चलिए मैं उसने छोड़ दिया, यहाँ तक आ गए। आने के बाद फिर लेट तो हो ही गई थी थोड़ा सा घर में आते आते, पर कुछ नहीं। फिर उस दिन शाम को क्या हुआ, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना आपका अनंतम शुक्राना। उस दिन शाम को रात को क्या हुआ कि मेरे हस्बैंड ना ड्रिंक करते थे उस टाइम पे बहुत ज़्यादा। तो वो किसी से बात कर रहे थे। मैंने उनसे ना कुछ बोला ना कहा, लेकिन अचानक से ना आके मुझे बोलते हैं कि आगे से जब भी मंदिर जाना होगा मुझे बता दिया करना, मैं चलूँगा साथ में। मैं तो बड़ी खुश हुई। मैंने कहा गुरु जी शुक्राना आपका कि जो आपने मेरी बात सुन ली। फिर उसके बाद पहली बार गए तब तो कुछ नहीं, ठीक ठाक रहा। पर दूसरी बार जब गई तो वहाँ पे ना पार्किंग में
थोड़ी दिक्कत परेशानी हुई पार्किंग में खड़ी कर, गाड़ी थोड़ी दूर खड़ी करी गई और उसका गाड़ी का वो एक्सल पता नहीं क्या आते समय वो ऊपर नीचे था, तो पार्किंग में ऊपर नीचे खड्डे थे वहाँ पे, तो वो टूट गया। तो पूरे रास्ते फिर गुस्सा परेशान होते आए। उस टाइम पता नहीं गुरुजी कौन सा कर्म काट रहे थे हमारा, तो मैं तो चुपचाप बैठी रही पूरे रास्ते। मैंने तो कुछ नहीं कहा, लेकिन आगे घर तक सही सलामत आ गए। शुक्राना गुरुजी महाराज, शुक्राना। फिर उसके बाद बहुत सी परेशानियां थी इनको, जैसे रात को नाक से सांस ही नहीं आता था बिल्कुल भी। सांस ना आने के कारण नींद भी नहीं आती थी। और भी हाथ में, कंधे में, जॉइंट में इस तरह दर्द रहती थी। यहाँ पे पूरी कोहनी पे इस तरह कंधे में दर्द रहता था बहुत। तो उस टाइम पे मेरे पास मैसेज आया कि तुम्हारे पति को ना बड़ी बीमारी का खतरा हैगा और मंदिर से लोटा ब्लेस करके ले जाना। तो फिर मैं दूसरी बार गई, तो दूसरी बार जाके ना लोटा ब्लेस करवा लाए वहाँ पे। फिर जितने दिन के लिए बोला था उसमें मैसेज में लिखा हुआ था 41 दिन के लिए, कितने दिन के लिए, तो उतने दिन ही इस्तेमाल किया। और फिर उस लोटे में ना पहले तो नीचे लोटे में नीचे सारे ब्लैक ब्लैक डॉट आने लगे, फिर उससे ऊपर थोड़ी सी धारियाँ आई, फिर उससे ऊपर आई, फिर ऊपर तक किनारे तक बिल्कुल सारे लोटे में काली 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 लंबी लंबी धारियाँ पड़ गई। और मैं रोज नमक से और नींबू से रोज चमका के जब उसमें जल भरा करती, तो लेकिन ये लोटे का जल पीने के बाद ना बहुत आराम हो गया। जो कि नाक से सांस नहीं आती थी, रात को नाक बंद हो जाते थे, एक नाक से सांस ही नहीं आती थी बिल्कुल भी, और नींद नहीं आती थी, तो वो सब दिक्कतें बंद होगी और ड्रिंक भी कम कर दी। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना आपका, अनंतम अनंतम शुक्राना। फिर उसके बाद क्या हुआ कि इनकी फिर जहाँ पे जहाँ पे जाते हैं फिर जहाँ पे बैठते थे अपने यारे पारों के पास, वही लोग वहाँ से गुरु जी के मैसेज आते कि इसके ब्रेन वॉश कर रखा और इसके ऊपर किसी औरत किसी ने कुछ, जो भी मैसेज आता था गुरु जी का उस टाइम पे आते थे। लेकिन मैं उस टाइम पे झूठ ही बोलूँगी, मेरी अपनी तबीयत उस टाइम पे ठीक नहीं थी, तो इसलिए मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देती थी। पढ़ती थी कि ये सत्संग सुनो, ये वाला सुनो, इससे ही संकट कट जाएगा, इसके ऊपर बहुत संकट है, घर के ऊपर भी। तो सुनती थी वो सत्संग, आराम हो जाता था बहुत अच्छी तरह। और फिर उसके बाद क्या होता, रात को फिर वही, रात को पी के आते वही, फिर 5-7 दिन कलेश रहता। फिर गुरुजी ब्लेस करते और फिर सब कुछ ठीक हो जाता 5-7 दिन के लिए। शुक्राना शुक्राना। फिर गुरुजी ने कहा कि मैं इसे अपने साथ जोड़ रहा हूँ और तुम ना बेफिक्र रहो, और मैं इसे भी आहिस्ता आहिस्ता अपनी शरण में ले लूँगा, जोड़ लूँगा अपने साथ ही। तो हाँ, गुरुजी ने बहुत मेहर करी और अपनी शरण में लिया। अब फिर उसके बाद ना ऐसी लगन लग गई इनको कि बस फिर तो जो शुरू शुरू में हम उसका शिव चालीसा का पाठ किया करते, तो गुरु जी के सामने बैठ के करते लगातार, तो गुरु जी ने अपने साथ जोड़ तो लिया था। फिर मानने लगे उनको। अब मैं कुछ कहती और तो मेरे ऊपर चिल्लाते कि क्या शुक्राना मैं मन में करता हूँ अपने। फिर मैंने कहना ही छोड़ दिया सब कुछ। मैंने कहा गुरुजी जाने और ये जाने, मैं क्यों बेकार में परेशान हूँ। तो फिर मुझे नहीं पता कि एक दिन मुझे कहते हैं कि गुरुजी ने ना मुझे ना हरे चोले में वो दिए, दर्शन दिए थे रात को, और मुझे बोला था या तो सुधर जा,
بس مجھے اتنا ہی سمجھ آیا اور مجھے آگے آیا نہیں. تو شکرانہ گرو جی شکرانہ. پھر دوسرے تیسرے دن انہیں کو فریگرنس ان کو ہی آ رہی تھی، اور آپ نے بولا تھا کہ 2 میں سے ایک کو ہی آئے گی، تو ان کو ہی آ رہی تھی. اس دن بولے مجھے بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے، کہ بہت ہی ایسی اگربتی تو آس پاس میں بھی نہیں ہے اور نہ ہی کہیں ملتی. میں نے کہا گرو جی کی بلیسنگ ہے یہ سب، اور شکرانہ کرو. تو اس دن کم سے کم ان کو 10-15 منٹ تک آتی رہی، اوپر بھی، باتھ روم میں جائیں تب بھی، باہر بھی، سب جگہ. پھر بولے تمہیں نہیں آ رہی؟ میں نے کہا نہیں مجھے نہیں آ رہی. تو شکرانہ گرو جی شکرانہ آپ کا اننتم شکرانہ. پھر اس کے بعد کیا ہوا، آہستہ آہستہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا. لیکن پھر گرو جی کا میسج آیا کہ بہت بڑا سنکٹ آنے والا ہے اس کے اوپر، اور اس کو سمجھاؤ اور کہو کہ گھر میں ہی رہے. تو پینے والے کہاں مانتے ہیں، ماننے ہی نہیں بالکل بھی. تو جب بولا جاتا تھا گھر سے باہر نہیں جانا، گھر میں ہی رہنا، نہیں جب تو ضروری باہر جانا، لگاتار روز جانا. مجھے روز میسج ملتے تھے کہ اس کے اوپر کنٹرول کرو، اس کو روکو، پیار سے بولو چاہے کسی طرح. لیکن رکنا ہی نہیں. اس کے دماغ کو اس کا دماغ بالکل ایک عورت نے کنٹرول میں کر رکھا، یا اس کے ساتھ جو آس پاس والے ہیں جو ان کے اوپر زیادہ وشواس کرتے ہیں، انہوں نے کنٹرول میں کر رکھا الٹا سیدھا تمہارے خلاف کر کے، اور تم دونوں کو نا آپس میں اس طرح دشمن بنا رکھا. اس ٹائم پہ ہوتا بھی یہی تھا. مجھے اتنی چڑ ہوتی تھی، اتنی نفرت ہوتی تھی. نہیں تو لمبے ٹائم سے یہ ڈرنک کرتے آ رہے ہیں، تو ڈرنک میں کتنی الٹی سیدھی حرکتیں بھی کیا کرتے. لیکن تب تو حد ہی کر دی تھی. میرے پیچھے سے ہاتھ دھو کے پڑ جایا کرتے، دروازے توڑنے پھوڑنے، مطلب اتنا بری طرح ہنگامہ کرنا نا کہ بس برداشت نہیں ہوتا تھا دیکھ کے. تو ایک رات پھر گرو جی تو سب کچھ دیکھتے ہی تھے کہ ہاں کیا ماحول ہو رہا ہے اور کیا کیا ہنگامہ کر رکھا ہے. پھر دوسرے تیسرے دن میں نے تو سوچ لیا تھا، 3-4 دن ہو گئے تھے برداشت کرتے. میں نے سوچ لیا تھا کہ میں چلی جاؤں گی، یا تو بچوں کے پاس یا پھر اپنے گھر. تو گرو جی کا میسج آیا کہیں نہیں جانا، اور میں اس کا دماغ ٹھیک کر دوں گا. اور لوگوں نے باہر جو تمہارے دشمن بیٹھے ہیں انہوں نے کر رکھا ہے سب کچھ یہ، اور یہیں پہ رکو. تو دوسرے دن سب کچھ ٹھیک ہو گیا. شام تک سب کچھ ٹھیک ہو گیا. ایسا ہو گیا کہ جیسے پیتے ہی نہیں تھے کبھی بھی، اور ہاتھ ہی نہیں لگاتے، نہیں لگائیں گے بالکل بھی نہیں لگائیں گے. اور پئیں گے تو اتنی پئیں گے، رات دن 24 گھنٹے. تو شکرانہ مہاراج، شکرانہ آپ کا کہ آپ ہر پل پل سنبھالتے ہو، سب کچھ دیکھتے ہو، سنتے ہو. گرو جی شکرانہ، اننتم اننتم شکرانہ. پھر مجھے دوبارہ میسج آنے لگے کہ یہ اپائے کرو، اور بہت بڑی بیماری کا خطرہ ہے. نہیں دوبارہ ان کو اس کے اندر دوبارہ پھر پریشانیاں دوبارہ شروع ہونے والی ہیں. تو جب 1 ہفتے تک لگاتار رات دن خالی پیٹ 24 گھنٹے، پتہ نہیں کیا پرابلم تھی کیا نہیں تھی، لگاتار شراب پی، خوب جم کے پی. اور لیکن میں چپ رہتی تھی، بولتی نہیں تھی کچھ بھی. لیکن جب حد ہو جایا کرتی تبھی سوچا کرتی کہ میں کل چلی جاؤں گی یہاں سے. لیکن پھر اس دن 3 دن ہو گئے تھے، بہت بری حالت تھی اور بہت طبیعت خراب ہو رہی تھی. لیکن یہاں پہ کہیں نہیں جانا. بچے بولتے تھے نہیں جانا ان کے ساتھ چیک کروانے ہاسپٹل میں. میں بولوں تو میں تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتی تھی، نہ میرا کہنا ماننا. پھر وہاں پہ جلندھر چلے گئے. وہاں پہ کوئی ان کا کوئی دوست تھا. تو وہاں پہ نا وہاں بہت بڑا ہاسپٹل تھا.
پھر وہاں جا کے وہاں علاج کروایا اس کا، کولیسٹرول خون گاڑھا ہو گیا تھا بہت زیادہ، بہت حالت خراب تھی کہ جو نہ بھوک پیاس لگ رہی تھی، اور بھی بہت ویکنیس کمزوری آ گئی تھی۔ وہاں سے 3 دن میں آئے، لیکن وہاں پہ سارے ٹیسٹ وغیرہ سب کچھ کروا کے جو انہوں نے دوائیاں وغیرہ، دوائی تو کیا بتائی، وہیں پہ ٹیسٹ کے، وہیں پہ انہوں نے وہیں پہ ڈرپ میں جو بھی کچھ چڑھانا تھا وہیں پہ 3 دن کا وہیں پہ کورس کیا۔ پھر کھانے کے لیے انہوں نے دیسی دوائی دی تھی، کوئی دیسی بیج بتائے تھے، 15-20 دن تک، 1 مہینے تک کھائے، مطلب بھگو کے رات کو کھانے تھے۔ پتہ نہیں کس چیز کے بیج تھے۔ میں نے بولا تھا کہ گروجی نے یہ بتایا امرت کی چھال وغیرہ اور جو جو بتائے تھے میں نے لکھ رکھا تھا۔ پھر بولے نہیں، مجھے نا انہوں نے بولا کیپسول ہیں یہ، اور یہ کیپسول بھی آپ کیپسول لے سکتے ہو، تو روز 1 کیپسول لینا، آرام ہو گیا بالکل اس میں۔ تو پھر گروجی نے کا میسج آیا، تم بالکل ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، یہ سب کچھ میں نے دور کرنے کے لیے، اس کے علاج کے لیے میں نے بولا تھا، اور اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو شکرانہ گروجی، شکرانہ آپ کا، انتم شکرانہ۔ پھر سب کچھ ہو گیا ٹھیک۔ تو جیسے وہ 20-25 دن تک بیج وغیرہ بھگو کے کھائے، اور وہ ہارٹ کے لیے بھی تھے، اور خون پتلا کرنے کے لیے بھی تھے، اور بھی شریر میں جو پرابلم تھی ان کے لیے، سب چیزوں کے لیے تھے، کئی چیزوں کے لیے تھے، کئی بیماریوں کے لیے۔ یاد نہیں آ رہا مجھے کس چیز کے نام لکھا ہوا ہے، کس چیز کے بیج تھے، کالے کالے بیج تھے۔ پھر اس کے بعد سارا سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ سب ٹھیک ہونے کے بعد پھر مندر جانا شروع کر دیا۔ پھر ہم مندر جاتے رہے، کہ جیسے سوموار کو بھی بیچ میں بھی کبھی کبھی جب میں بولتی تھی اسی ٹائم پہ چل دیتے تھے، پھر کچھ نانکور یا مندر کے بارے میں کچھ نہیں بولتے تھے۔ گھر میں جو بھی گربانی وغیرہ پہلے بہت چڑا کرتے اور ایک دم بند کر دیتے، اور میں ستسنگ وغیرہ سنتی تو بہت غصہ کرا کرتے، 24 گھنٹے فون اٹھا کے بیٹھی رہتی ہے، اور کیا لگا رکھا ہے یہ، بند کر اس کو، کیونکہ ڈرنک کر رکھی ہوتی۔ تو پھر یہ سب اناپ شناپ بولنا ہی تھا، سب کچھ کہنا ہی تھا۔ لیکن شکرانہ گروجی، شکرانہ اپنے چرنوں سے جوڑنے کے لیے، شکرانہ۔ ہاں، وہ بے شک سے چاہے گروجی کے سامنے نہ بیٹھے، بے شک سے ستسنگ میں نہ بیٹھے، جو کچھ نہ کریں، لیکن ہاں اب بولتے نہیں ہیں کچھ بھی، گربانی وغیرہ چلتی رہتی تو سنیں گے بہت اچھی طرح۔ حالانکہ چاہے وہ اپنے ٹی وی چلا کے کچھ بھی کرتے رہے، پر اب کچھ نہیں بولتے۔ اب ساون کے سوموار میں وہ ہر سوموار پورے سوموار گئے ہیں مندر، تو میری اس لیے ناگا ہوگی کہ جون میں نا، جولائی میں بارش آئی تھی، بہت تیز کی بارش آئی تھی، تو گاڑی میں پانی بھر گیا۔ اس ٹائم پہ پھر رات کو فون کیا کہ وہاں سے گاڑی ہٹوا۔ میں نے کہا میں کس سے ہٹواؤں، اتنا 3-3 فٹ کا پانی بھرا ہوا ہے، کہ اس میں پانی وہیں سے فون پہ چلانا شروع کر دیا اسی ٹائم جب گئے ہوئے تھے اپنے علاج کے لیے۔ تو پھر میں نے گروجی کا نام لے کے میں گئی، پانی میں گئی، اور کسی کو بلا کے میں نے رات کے 3-4 بجے 5-6 بجے گاڑی ہٹوائی۔ گاڑی سٹارٹ کرنے پہ سارے انجن میں پانی گھس گیا، اور وہ آٹومیٹک پارٹس تھے اس کے، تو پانی گھسنے پہ اب وہ کرین آئی، جب وہ کرین لے کے گاڑی سٹارٹ نہ ہو، پھر وہ کرین لے کے گئی، پھر وہاں سے آئے، پھر وہ گاڑی دے رکھی ہے، تو آج تک تو آئی نہیں ہے وہ، کیونکہ اس کے پارٹس ہی نہیں، ابھی اس میں ایک ایک چیز، ایک ایک پرجا دیکھ دیکھ کے، اس لیے میرے تو 3 سوموار اسی وجہ سے مس ہو گئے۔ لیکن یہ پورے 3 سوموار گئے، پھر چوتھے سوموار میں نے کہا کہ نہیں، میرے کو بھی جانا ہے مندر۔ میں نے کہا آج تک ابھی بولا کہ چل
اب میں نے تو اس لیے نہیں بولا کہ بس میں پھر پریشانی ہوتی ہے، من کا ہوگی تو ہو جائے گی، لیکن پھر میں جس آٹو والے کے ساتھ جاتی تھی جو جاننے والا تھا اس کو میں پہلے ہی بک کر دیتی تھی، پہلے دن بول کے پھر میں نے اس کو بک کیا، پھر سوموار کو گئی وہاں پہ بہت اچھی طرح گرو جی کے درشن کیے، بہت اچھی طرح لنگر پرساد ہوا سارا سب کچھ۔ اور کل میں نے بتایا تھا کہ جو بارش ہو رہی تھی وہاں پہ، تو میں یہ سوچ رہی تھی ارے چھتری نہیں لے کے آئی، بتاؤ چھترپور سے ابھی بارش شروع ہوگی بہت تیز، سارے تو بھیگ جائیں گے بری طرح، سوچ ہی رہی تھی تو بارش بند ہو گئی۔ شکرانہ شکرانہ گرو جی، شکرانہ اننتم شکرانہ۔ ہاں بے شک سے چاہے کچھ بھی نہ بتائیں، کچھ بھی نہ کہیں اور بھی نیوز دیکھتے رہیں، لیکن میں پھر اوپر جا کے دوسرے اوپر کے فلور میں جا کے اوپر کے کمرے میں جا کے سنتی رہتی ہوں ستسنگ وغیرہ، جو بھی سننے ہوتے ستسنگ بھجن کچھ بھی، تو کچھ نہیں بولیں گے۔ نیچے مجھے ڈسٹرب ہوتا ہے کہ کان میں لیڈ لگا کے ایک سائڈ سے وہ نیوز آتی رہے گی ایک سائڈ سے، تو اچھا نہیں لگتا، پھر میں اوپر ہی چلی جاتی ہوں۔ گرو جی آپ کی بڑی دیا ہے، میرا کرپا ہے سب کچھ سنبھالنے کے لیے، سب کچھ دیکھنے کے لیے اور ہر کام کروانے کے لیے، ہر دکھ میں ساتھ نبھانے کے لیے، ہر کشٹ سنکٹ ٹالنے کے لیے، شکرانہ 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 اننتم شکرانہ۔ سروت کا بھلا ہو گرو جی، سب کا منگل ہو، سب کا کلیان ہو، سب پر مہر کرپا کریں، جو سیوادار انکل آنٹی ہیں ان پر بھی اپنی بلیسنگ برسائیں، ان کے پریوار پر بھی۔ شکرانہ شکرانہ، ان کا ہی بہت بہت دھنیہ واد ہے جو ہمارے ستسنگ شیئر کرتے ہیں، سب کو سناتے ہیں۔ جے گرو جی، وپن انکل، سومیا آنٹی، جے گرو جی، ساری سنگت کو جے گرو جی۔ گرو جی جو بھی بھول چوک کرتی ہوں یا کچھ بھی کہنے میں क्षमा کرنا، معاف کرنا، ہمارے گناہ غلطی اپرادھ بخشنا، آپ بخشنہار ہیں، ہم گناہ گار، آپ بخشنہار گرو پتا ہم بولا نہیں۔ شکرانہ شکرانہ شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ آپ کا، ہر چھن کا، ہر گھڑی کا، ہر سانس کا شکرانہ، صبح سے لے کے رات تک کا شکرانہ گرو جی، شکرانہ۔ پرنام ہے آپ کے چرنوں میں، بارمبار نمسکار گرو جی۔ جو بھی بھول چوک غلطی ہو क्षमा کریں۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی، ساری سنگت کو جے گرو جی۔ ہم یہیں اپنے ستسنگ کو، اپنی وانی کو ورام دیتے ہیں۔ شکرانہ اننتم شکرانہ۔